बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। डी चौक के शहदा के लिए पेशावर में इतनी बड़ी तादाद में लोग आ गए हैं कि तहरीक इंसाफ ने भी नहीं सोचा था, मुंतजमीन ने भी नहीं सोचा था, क्योंकि जगह ही कम पड़ गई है और लोगों के आने का सिलसिला जारी रहा। इतनी बड़ी तादाद में लोग आते चले गए कि जगह कम पड़ गई। अब वहां से जो ऐलानात हो रहे हैं वो मौजूदा वफाकी हुकूमत के लिए बहुत ही खतरनाक है। एक तरफ लोगों में गम गुस्सा है, दुख है, अफसोस है कि किस तरह से उनके भाइयों को वहां पर गोलियों से छलनी किया गया। अब उनके लिए वहां पर फातिहा खानी थी तो ये मुमकिन नहीं था कि लोग ना आते, अपने भाइयों के लिए आए, लेकिन इतनी बड़ी तादाद में आ गए कि किसी ने सोचा नहीं था। अब आपको मैं मुख्तलिफ मनाजिर दिखाऊंगा कि देखिए किस तरह से लोग वहां पर पहुंचे हैं, कितनी बड़ी तादाद में आपको लोग ही लोग नजर आएंगे। और वहां पर फिर उलमा की तादाद भी बहुत ज्यादा थी, तलबा की तादाद थी जिन्होंने कुरान खानी की है और उनको उनके इसाले सवाब के लिए दुआएं भी की गई हैं। अब ये देखें आप कि ये मनाजिर मुख्तलिफ तरह से लोग शेयर कर रहे हैं कि कितनी बड़ी तादाद में लोग आए हैं। पेशावर, बाग, नारान, हयाताबाद में शौदा डी चौक साले सवाब के लिए मुनअक्किदा ताज़ियती इज्तिमा का आगाज़ तिलावत कुरान मजीद से हुआ। उलमा किराम और अवाम की बड़ी तादाद इस मौके पर मौजूद और शौदा के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआएं हुई। ये देखिए, ये है जी मर्दान MPA इफ्तिखार मिशवानी की क़यादत में कारकुनान बाग, नारान, पेशावर रवाना। इसी तरह से ये देखिए लोग पैदल भी सफ़र करके आ रहे हैं और पेशावर की तरफ मुख्तलिफ शहरों से, मुख्तलिफ इलाकों से लोग आगे बढ़ते चले आ रहे हैं और बड़े जज्बाती मनाजर हैं, नारे भी लगा रहे हैं। और फिर जब यहाँ लोग पहुँचे हैं तो आप ये देखिए उन्होंने फातिहा खानी की है और यहाँ पर कुरान खानी की गई है इसाले सवाब के लिए, और इसको ताज़ियती इज्तिमा कहा जा रहा है और इसमें उलमा की भी बड़ी तादाद ने शिरकत की है। इसी तरह इसके अलावा ये देखिए, ये एक और मंजर, किस तरह से ये गालिबन मोहम्मद से जो काफिले आ रहे हैं उनके मनाजिर हैं। अब जाहिर है कि हुकूमत तो कहती है कि कोई गोली ही नहीं चली, या इसहाक डार कहते हैं गोली चली लेकिन वो हवाई फायरिंग थी, हवा में गोलियां चलाई गई हैं। अता तड़ कहते हैं किसी के पास असला ही नहीं था। ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि अली बिन गंडापुर के गार्ड्स ने गोलियां चलाई हैं। हॉस्पिटल्स का डाटा नहीं दिया जा रहा। इससे पहले तहरीक इंसाफ कर चुकी है कि हॉस्पिटल्स का डाटा, CCTV फुटेजेस, कैमरों की फुटेजेस मांग चुकी है और अब वो जब सामने आ गई, वैसे तो मुमकिन ही नहीं है, आ गई तो सब कुछ पता लग जाएगा, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। ये मोहम्मद से बड़ा काफिला शौदा की दुआया तकरीब में शिरकत के लिए पेशावर की तरफ रवाना हुआ, उसके मनाजिर थे। एक और काम तहरीक इंसाफ ने किया है जो इस हुकूमत के लिए और ज्यादा खतरनाक है, वो ये कि तहरीक इंसाफ की डी चौक वाकयात पर इंटरनेशनल मीडिया को ब्रीफिंग सामने आई है और उसमें आप देखिए कि इंटरनेशनल मीडिया के ही नुमाइंदों की तरफ से जो कुछ रिपोर्ट किया गया, इंटरनेशनल मीडिया के नुमाइंदों की तरफ से रिपोर्ट किया गया, वही सारा कंपाइल करके इंटरनेशनल मीडिया के सामने रखा गया है कि ये है वो सबूत। और फिर जो कुछ डिमांड किया गया है वो, फिर ये बात किसी से ढकी छुपी नहीं है। अल जजीरा ने रिपोर्ट किया है, BBC ने रिपोर्ट किया है, इंडिपेंडेंट रिपोर्ट किया, क्योंकि हमारा मीडिया तो आपको पता है कि उसको मुश्किलात का भी सामना है और कंप्रोमाइज्ड है। इश्तिहारबाजी और वो किसी ने तो जाकर देखना नहीं था, कुछ भी नहीं। अगर मतीउल्लाह जान साहब किसी ने कोशिश भी की है तो फिर उनके साथ क्या हुआ, वो भी एक इंडिपेंडेंट जर्नलिज्म का एक बड़ा नाम आप कह सकते हैं। बाकी आप देखिए वॉइस ऑफ अमेरिका, इंडिपेंडेंट, BBC, गार्डियन, अल जजीरा, ये सब रिपोर्ट सामने लेकर आए हैं और इन्होंने तादाद भी बताई है, इन्होंने डॉक्यूमेंट्स भी शेयर किए हैं कि जी हमारे पास डॉक्यूमेंट्स हैं कि लोगों को गोलियां मारी गई। और इस बात में इंसान है कि जो डाटा हमारे पास है उससे और एहतियात। अब ये मतीउल्लाह जान साहब बता रहे हैं मीडिया से गुफ्तगू करते हुए, यानी उनका क्लिप यहाँ पर चलाया गया कि हमारे पास डाटा है वो एक टेंटेटिव है, पता नहीं कितनी बड़ी तादाद में लोग मिसिंग है, क्या कुछ हुआ। 139 का तहरीक इंसाफ क्लेम कर रही है। अब ये भी बताया जा रहा है कि मतीउल्लाह जान साहब को फिर अगवा कर लिया गया था, उनके ऊपर झूठा पर्चा भी दिया गया था क्योंकि वो इस तरह के बयानात दे रहे थे। अब अल जजीरा की भी रिपोर्ट चलाई गई जिसमें वो बता रहे हैं कि फायरिंग की जा रही है, मुसलसल फायरिंग हो रही है।
کہہ رہے ہیں کہ آٹومیٹک ویپن سے فائرنگ ہو رہی ہے اور آپ وہ سن بھی سکتے ہیں. یہ جب لائیو وہاں سے رپورٹ ہو رہا تھا الجزیرہ کی طرف سے، انہوں نے کہا کہ جی ہم ایک محفوظ جگہ پر آ گئے ہیں، لیکن پھر بھی یہاں پر بھی آوازیں آپ سن سکتے ہیں کہ ہم باہر جا کے رپورٹنگ نہیں کر سکتے تھے کیونکہ خطرہ تھا کہ گولی یہاں چل رہی ہیں، کسی کو بھی گولی لگ سکتی ہے. یہ میں نے آپ کو دکھا دیے ہیں وہاں پر جب فاتح خانی ہو رہی تھی اس کے مناظر. اور اب یہ خبر بھی ہے کہ وفاقی وزیر داخلہ اور چیئرمین پی سی بی سینیٹر محسن نقوی سعودی عرب کے دورے پر ریاض پہنچ گئے ہیں. ابھی شہباز شریف صاحب ہو کر آئے ہیں، اس کے بعد وزیر داخلہ بھی وہاں پر پہنچ گئے ہیں، کیونکہ اس حکومت کے لیے حالات بہت خراب ہوتے چلے جا رہے ہیں. اب آپ یہ دیکھیے کہ ایک طرف پیپلز پارٹی نون لیگ آمنے سامنے ہے، باقی پیپلز پارٹی کا سسٹم جو سندھ کا سسٹم کہلاتا ہے وہ بھی خطرے میں آ گیا ہوا ہے. اور یہ میں نہیں کہہ رہا، تاجروں نے کہا ہے کہ جی آرمی چیف کا ڈنڈا چل گیا ہے. تو وہ سنیے ذرا، وہ میں آپ کو سناتا ہوں، خبر بھی آپ کے سامنے رکھتے ہیں. لیکن یہ خبر کیا آئی، سکھر سے کشمور کند کوٹ انڈس ہائی وے پر کام کرنے والی چینی کمپنی سے بھتہ مانگ لیا گیا. اور اس میں جناب آگے پھر یہ ہوا ہے کہ سول انجینئرنگ کنسٹرکشن کارپوریشن نے وفاقی حکومت کو خط لکھ کر آگاہ کر دیا کہ جی یہ یہاں پر واردات ڈل رہی ہے. اب سندھ میں زمینوں پر قبضے کی شکایتیں تھیں، اب آرمی چیف کا ڈنڈا چلا تو چیزیں بہتر ہونا شروع ہوئیں، یہ تاجر رہنما کہہ رہے ہیں. اور سسٹم کا ہمیشہ کہا جاتا ہے جی وہ وہاں پر چل رہا ہے، زرداری صاحب اور یہ سارا ایک سسٹم ہے وہاں پر سندھ میں، اور اس کے تحت یہ سارا کچھ ہوتا ہے. اور یہ کراچی کے معروف تاجر اور صنعت کار ہیں، انہوں نے یہ حنیف گوہر صاحب نے باقاعدہ یہ شہزاد اقبال صاحب کے ساتھ بات کی ہے کہ جو کراچی کا سسٹم سندھ کا سسٹم ہے اس کے خلاف اب کچھ ہو رہا ہے. جیو نیوز کے پروگرام نیا پاکستان میں گفتگو کرتے ہوئے حنیف گوہر کا کہنا تھا کہ سندھ میں زمینوں پر قبضے کی 3 سال سے شکایتیں کر رہے تھے لیکن کوئی سنوائی نہیں ہوئی، مگر اب آرمی چیف کا ڈنڈا چلا ہے تو چیزیں بہتر ہونا شروع ہو گئی ہیں. ویسے عجیب بات ہے، 3 سال سے شکایتیں کر رہے تھے اور عمران خان کی حکومت کو گئے بھی لگ بھگ 3 سال ہو گئے ہیں. کیا عمران خان کی حکومت میں حالات بہتر تھے جبکہ ان کے پاس وہاں سندھ میں گورنمنٹ نہیں تھی، پیپلز پارٹی گورنمنٹ تھی، لیکن پھر بھی بہرحال وہ کہنے 3 سال سے شکایتیں کر رہے تھے، ہو کچھ نہیں رہا تھا. اب آرمی چیف کا ڈنڈا چلا ہے تو چیزیں بہتر ہونا شروع ہو گئی ہیں. سندھ کی اینٹی انکروچمنٹ فورس دراصل انکروچمنٹ فورس ہے جو زمینوں پر قبضے کرتی ہے. ابھی یہ صوبائی حکومت پیپلز پارٹی کی ان کے انڈر آتی ہے، یہ ساری چیزیں سندھ کی اینٹی انکروچمنٹ فورس بھی ان کے انڈر ہے. وہ کہنے جی اصل میں یہ انکروچمنٹ فورس ہے جو قبضے کرتی ہے. سندھ میں مبینہ سسٹم کے خلاف ایکشن شروع ہونے کا اعتراف کیا ہے تاجران نے. کہا ہاں سندھ میں جو اب سسٹم ہوتا ہے یہ بڑا مشہور ہے کہ جی پیپلز پارٹی یا زرداری صاحب ایک وہاں سسٹم رکھتے ہیں، اور پہلے بھی سنا تھا اس کے خلاف کچھ ایکشن ہوگا فلاں ہوگا، کچھ بھی نہیں ہوا، پھر ظاہر مل ملا کے گورنمنٹ بن گئی. تو اب بقول ان تاجر کہ جی آرمی چیف کا ڈنڈا چلا ہے. حنیف گوہر کا کہنا تھا کہ مرتضی وہاب کو سوچ سمجھ کر تاجروں کے خلاف بات کرنی چاہیے. ایک طرف آرمی چیف سرمایہ کاری کے لیے تاجروں کی حوصلہ افزائی کر رہے ہیں تو دوسری طرف مرتضی وہاب حوصلہ شکنی کر رہے ہیں. ایئر لائن کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ سیالکوٹ کے تاجروں کی طرح ہم کراچی کے تاجروں نے بھی اپنی ایئر لائن لانے کا اعلان کیا ہے. اس کا نام ایئر کراچی ہے اور 4 سے 6 ماہ میں آپ ہماری پروازیں دیکھیں گے. اس کے علاوہ جو اس وقت سیاسی میدان میں لڑائی شروع ہو چکی ہے اس میں خالد مقبول صدیقی ناراض ہیں، حکومت چھوڑنے کا اشارہ دے رہے ہیں. ایم کیو ایم کہتی ہے ہم نے حکومت چھوڑ دینی ہے، پیپلز پارٹی کہتی ہے ہم نے چھوڑ دینی ہے. اور ایم کیو ایم پیپلز پارٹی سے خوش نہیں ہے، پیپلز پارٹی نون لیگ سے خوش نہیں ہے. پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان نیا محاذ کھل گیا، یہ جیو رپورٹ کر رہا ہے. پیپلز پارٹی کے احتجاج کے باوجود حکومت کا گیس کی یکساں قیمتوں پر اتفاق رائے کا مطالبہ، پیپلز پارٹی اس پر خوش نہیں ہے. بلدیہ عظمیٰ کراچی میں پیپلز پارٹی کی اتحادی پارٹی کی دھمکی، نون لیگ کی طرف سے دھمکی دی گئی ہے کہ ہمارے ووٹوں سے مرتضی وہاب یہاں پر میئر بنے ہیں. وہاں پیپلز پارٹی شہباز شریف کو دھمکی دے رہی ہے وفاق میں کہ تم ہمارے ووٹوں سے بنے ہو. تو یہاں ایک الگ لڑائی یہاں پر چل رہی ہے، اور اس لڑائی سے بھی اندازہ ہوتا ہے کہ اب اس وقت مال پر لڑائی ہو رہی ہے. یعنی یہ جو حکومت حاصل کی گئی ہے اس میں اب کھینچا تانی ہو رہی ہے. شاید ان کو بھی لگ رہا ہے کہ حالات اب اس طرف جا رہے ہیں، شاید زیادہ عرصہ حکومت نہیں رہے گی، تو جتنا جس نے حصہ لینا ہے اس گوشت میں سے، جتنا جو نوچنا ہے وہ جلدی جلدی نوچ لو، کیونکہ پھر دوبارہ باری کتنے عرصے کے بعد آئے، کیا ہو، نیا سیٹ اپ کس طرح سے ہو. تو اس لیے بھی لگتا ہے کہ یہ لڑائیاں اب تیز ہو گئی ہیں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.